هزار بھائی تیرا ماری خالی تو سانی مشہور ہے ٹھیک ہے باقی اساں لوکاں کے سائٹ پر کیتا خدا کی قسم تیرا ماری تو سانی مشہور ہے ڈوڈے کے عوام بھلی گئے سی اکھ سی یار اصل کاری غلط ہے یہ ڈوڈے نہ دے میں نام ہی چل نہیں لگا رہے ماہ تیرا ماری ہزار بھائی نی مشہور ہے ٹوٹل یہ گل بندائی تھے تھیاسس آہان بندائی تھے تھیاسس اے تیری لگا آپ کو ہاں پہلی چوکی لائیے تھے صحیح ہے